فيلم أصمت قتيل شفائي یہ اس کے شاعر تھے اور ناشاد صاحب یہ ان کے میوزک تھی اور گایا تھا مہدی حسن خان صاحب نے Yeah.
سے جلتے ہیں خیالوں میں چرا, جب بھی تو آئے جگاتا ہوا جادو آئے, تجھ کو چونوں تو پھر جانے تمنا مجھ کو دیر تک اپنے بدن سے تیری خوشبو آئے, تو بہاروں کا عنوان تجھے چاہوں گا میں, تو مر کر بھی میری جان تجھے چاہوں گا, زندگی نے تو سبھی پیار کیا کر میری جان.